السلام علیکم، محمد ساجد کی طرف سے تمام اہل اسلام کو عید کی بے شمار خوشیاں مبارک۔ میرا یہ ولوگ جو ہے پنجاب کلب میں لاہور گیا، وہاں پہ کچھ یہ سمنیاں لگی جنہیں یہ ہینڈ میڈ طریقے سے تیار کیا جاتا ہے، تو آپ بھی اس کو ملاحظہ کریں، بڑے ہی دلکش انداز سے اس کو تیار کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد میں یہاں سے نکلا چھوٹے بچے کے ساتھ، میں نے اس کو استنبول چوک دکھایا، ساتھ میں ٹاؤن ہال اور جہاز بھی دکھا دیا میں نے اس کو۔ تب پاپا چاند اتنا بڑا ہو گیا، یہ گولی والی بندوق بھی اس کو میں نے دکھائی، بتایا بھی اس کو۔ اور بھی میں لاہور کے ایم ایم عالم روڈ کی طرف نکل پڑا تو دیکھتا ہے بابا اتنی بڑی بڑی بلڈنگز ہیں۔ میں نے کہا بیٹا یہ تو ابھی کچھ بھی نہیں، لاہور تو میں آپ کو گھماؤں گا ابھی۔ تو یہ بکری کے بالوں کی طرح جو آگے بیٹھا ہوا ہے نا، یہ چھوٹا بیٹا میرا، تو آپ کہیں گے ہیلمٹ کے ساتھ کون سا بھی لوگ ہوتا ہے۔ اس کے بعد میں نے خوبصورت یہاں کی بلڈنگز دکھائی اس کو، اور یہاں کے جو پلانٹ تھے ٹری، وہ میں نے اس کو دکھایا، کتنے پیارے لگ رہے ہیں۔ اور بائک پر رائڈ کرتے ہوئے میں آج دیگ ٹریڈ سینٹر، یہاں پہ پانی والا جو شاور ہے وہاں پہ لے کر آیا اس کو۔ میں نے اس کو بتایا کہ یہ صدیق ٹریڈ سینٹر ہے، جس کی اتنی بڑی بلڈنگ دیکھ کے تو پریشان ہی ہو گئی۔ پھر میں اس کو چائنا چوک لے آیا، جہاز کے بعد اس کی تصویریں لیں نقلی پستول کے ساتھ۔ پھر میں اس کو منی مارکیٹ کے واچ ٹاور کے پاس لے آیا، وہاں پہ پھر ویفلز والوں کی میں نے اس کو آئس کریم کھلائی، تو اپنا پستول تلوار میں ٹانگ کے بڑا ہی خوش ہوا کہ پاپا میرے پاس بھی ویفلز والے کی بڑی مناسب قیمت میں آئس کریم ہوتی۔ تو یہ جیل روڈ کی طرف آئس کریم کھاتے ہوئے گھر کی طرف روانہ۔